شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. وقول الله تعالى إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفة ولم يكن من المشركين. عزیز طلبہ، چھٹی کے لمبے وقفے کے بعد ہم لوگ اکٹھا ہوئے ہیں، اور اس مناسبت سے جو اگلا باب اور درس ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں، اس سے پہلے کا ہلکا سا یہ تذکرہ کروں کہ اس درس سے پہلے توحید کی فضیلت، اہمیت، اجر و ثواب کا جو تذکرہ ہوا، دراصل یہ اگلا باب جو شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے متعین فرمایا، یہ انہی ابواب کی معنوی ترتیب ہے، بلکہ توحید کی فضیلت کی تکمیل ہے کہ جو شخص، جب یہ بات اس سے پہلے آپ نے بار بار پڑھی کہ جنت میں وہی جائے گا جو توحید پر ہوگا، فتنوں سے دنیا اور آخرت کے وہی مامون محفوظ ہوگا جو توحید پر ہوگا، یہاں اس باب میں جو ہیڈنگ کا مطلب ہے، سرخی کا مطلب ہے، من حقق التوحید دخل الجنہ بغیر حساب، گویا اس کا حاصل یہ ہے کہ جس کی توحید جتنی اعلیٰ درجے کی اور کامل ہوگی، توحید میں جتنا کمال ہوگا اسی قدر اسے فضیلت حاصل ہوگی، اور عذاب سے بچنا اس کے لیے اتنا زیادہ آسان ہوگا. یہاں عنوان کا مطلب ہے جو شخص توحید کو محقق کرے، حققا اے اثباتا، جو اپنی توحید کو ثابت کرے، مانا ہے توحید کو خالص اور پیور بنائے، اور اس توحید کو صاف ستھرا بنائے. توحید کو خالص کیسے بنایا جاتا ہے؟ ایک اس کی ضد ہے شرک. شرک اکبر اگر ہوگا تو توحید کی بالکلیہ ضد ہوگی، یعنی توحید ٹوٹ جائے گی، یعنی وہ ناقض توحید ہوگی. اور شرک اصغر اگر ہوگا تو اس سے توحید کا کمال ختم ہو جائے گا، یعنی کامل درجے کی توحید نہیں ہوگی. اور اگر اس کے علاوہ دوسرے بدعت، گناہ، گناہ کبیرہ اور دوسرے گناہ ہیں، تو اس سے توحید گندی یا گدلی ہوتی ہے. تو جتنی بھی مخالفتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی، وہ سب کسی نہ کسی شکل میں توحید کو آلودہ بناتی ہیں، گندا بناتی ہیں. اب عنوان ہے من حقق التوحید، جو توحید کو متحقق کرے، ثابت کرے، یعنی توحید کو بالکل بے داغ رکھے، صاف ستھرا رکھے، خالص اور پیور رکھے. تو جو شخص توحید کو خالص رکھے گا، دخل الجنہ بغیر حساب، وہ جنت میں بغیر حساب کے داخل ہو جائے گا. آپ ہم جانتے ہیں کہ قیامت کے دن میزان عمل قائم ہوگا اور سب لوگوں کا امتحان لیا جائے گا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. بہت سارے اہل ایمان اور مسلمان بھی رہیں گے، بلکہ تمام ہی کا حساب و کتاب ہوگا. کچھ ایسے ہوں گے جن کے گناہ نیکیاں دونوں ہوں گے، اور نیکیاں غالب آ جائیں گی، نیکیوں کا پڑلا بھاری ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے وہ کامیاب ہوں گے. کچھ ایسے ہوں گے جن کا معاملہ یہ ہوگا کہ اگرچہ وہ ایمان والے ہوں گے، لیکن ان کے گناہ کم ہو جائیں گے، گناہ زیادہ ہو جائیں گے، نیکیاں کم ہو جائے گی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو اپنی مشیت سے ان کو معاف کرے، یا پھر ان کے گناہ کے عوض پاداش میں ان کو ایک مدت تک کے لیے جہنم میں ڈالے. کچھ لوگ کم مدت جہنم میں رہیں گے، کچھ لمبی مدت جہنم میں رہیں گے. کوئی ایسا ایمان والا بھی انسان ہوگا جو سب سے اخیر میں ایمان والوں میں ایک لمبی مدت کے بعد جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالا جائے گا. ان درجات کو دیکھ رہے ہیں کہ ہر شخص کے الگ الگ درجات ہیں، یہ توحید کے درجات ہیں. ان میں سب سے اعلیٰ درجہ جو توحید والا ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ایسا شخص جو کامل ترین توحید کا حامل ہوگا، اس کی توحید میں کسی بھی قسم کا شرک اکبر، شرک اصغر اور ایسے معاصی اور بدعات و خرافات نہیں ہوں گے جو توحید کو داغدار بناتے ہوں. یعنی خالص بے داغ قسم کی توحید اگر ہوگی تو وہ نہ صرف یہ کہ جہنم میں نہیں جائے گا، بلکہ اس کا حساب و کتاب بھی نہیں لیا جائے گا، اس کو کسی قسم کا عتاب اور عذاب کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. یہ ہے عنوان کا مطلب، میں نے بہت اختصار کے ساتھ بتایا، اور یہ بھی دراصل توحید کی فضیلت کی جو پیچھے چیزیں آپ نے پڑھی ہیں، دلائل پڑھے ہیں، یہ اس کی تکمیل ہے، اس کا تتمہ ہے. اب
آگے اس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ذکر کر رہے ہیں، ان ابراہیم کان امتن قانتا للہ حنیفہ ولم یکو من المشرکین۔ یہ آیت میں نے بورڈ پر لکھی ہے کہ یقیناً ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک امت تھے، کانت امتن۔ امت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو ایک معنی ہم لوگ جو جانتے ہیں عمومی طور سے کہ جماعت، کسی نبی کو ماننے والا ایک پورا گروہ۔ تو اس اعتبار سے اگر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو امت کہا جائے تو یہ جامع الکمالات۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تنہا شخصیت تھی لیکن کمالات، خوبیاں اس قدر آپ کے اندر اکٹھا تھی، گویا آپ ایک امت کے حکم میں تھے۔ دوسرا معنی کیا ہے؟ قدوہ۔ قدوہ یعنی نمونہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نمونہ تھے۔ تیسرا معنی ہے جو زیادہ مشہور اور سیاق و سباق کے اعتبار سے زیادہ بہتر معلوم ہوتا ہے، وہ ہے اماماً معلماً للخیر، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امام تھے اور خیر کے معلم تھے۔ امام وہ شخص ہوتا ہے جس کے پیچھے لوگ چلیں۔ امامت کا درجہ کسے ملتا ہے؟ جو اپنے خوبیوں میں ایسے کمال کو پہنچا ہوا ہو کہ لوگ اس کی پیروی کر کے کامیابی سے ہمکنار ہو سکیں۔ حضرت یہود کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن نے اور دوسروں مقام پر بھی فرمایا، سورہ سجدہ میں فرمایا، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ کیا ہے بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ کہ ہم نے ان میں سے کچھ امام بنائے، پیشوا بنائے، جو ہماری طرف، ہمارے راستے کی طرف صراط مستقیم کی رہنمائی کرتے ہیں۔ ہاں، کب بنایا ان کو؟ لما صبروا، جب انہوں نے صبر کیا۔ وکانو بے آیاتنا یوقنون، اور وہ اللہ ہماری آیتوں پر یقین رکھتے تھے۔ تو اہل علم نے اس آیت کی روشنی میں کہا کہ صبر اور یقین، یقین ایمان ہی کو کہتے ہیں، ایمان کا معنی یقین کرنا ہوتا ہے، اور یہ شک شبہ وغیرہ کی ضد ہے۔ تو یقین اور صبر جس کے اندر جتنا زیادہ ہوگا، اس کے اندر دوسروں کی قیادت اور امامت کا اتنا زیادہ ملکہ ہوگا۔ یقین اور صبر کی وجہ سے آدمی کو امامت ملتی ہے، یہ قرآن کہتا ہے۔ صبر سے انسان مصیبتوں اور تکلیفوں کا مواجہہ اور مقابلہ کرتا ہے، اور یقین سے انسان، مطلب جب یہ انسانی مسائل کا مقابلہ کرتا ہے تو یہ شبہات جو دل میں، شہوات جو دل میں پیدا ہوتی، انسانی خواہشات۔ انسان کی بیماریاں دو قسم کی ہیں دل کی، ایک مرض الشبہات ہے، ایک مرض الشہوات ہے۔ شبہات کی بیماری اور شہوات کی بیماری۔ شبہات کی بیماری سے، بہت اہم چیز ہے، اس کو نوٹ کریں ذہن و دماغ میں، شبہات کی بیماری سے عقیدے کی خرابی آتی ہے، اور شہوات کی بیماری سے عمل کی اور آدمی کے کردار کی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو عمل کی، کردار کی خرابیوں پر قابو پانے کے لیے انسان کو صبر کی ضرورت پیش آتی ہے۔ جب صبر ہوگا تو کردار کی خرابیوں کا آدمی مقابلہ کرے گا، اس کا خاتمہ کرے گا، برائی کی طرف راغب نہیں ہوگا۔ صبر کے تین معنی اہل علم نے بیان کیے ہیں، نیکی پر جمے رہنے کے لیے صبر، برائی سے بچنے کے لیے صبر، اور اللہ کی تقدیر کے فیصلوں پر صبر، اپنے آپ کو کنٹرول کرنا۔ شہوات کی بیماری کا علاج کیا ہے؟ صبر۔ اور شبہات کی بیماری کا علاج کیا ہے؟ یقین۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام معلم خیر اور امام تھے، امتن جو کہا، اس کا مطلب یہ کہ وہ صبر اور یقین کے اعلیٰ مقام پر تھے، اس لیے لوگوں کے امام بنے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا امام بنایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ آپ کے بعد کوئی نبی جو ہے دوسرے سلسلہ نسب میں نہیں آیا، آپ اس طرح سے ابو الانبیاء بن گئے۔ حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام، ان سے بنی اسرائیل کے تمام انبیاء ان کی نسل سے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو حضرت ابراہیم کے دوسرے بیٹے تھے، ان کی نسل میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید المرسلین مبعوث ہوئے۔ تو آپ اس طرح ابو الانبیاء بن گئے، اور آپ دیکھیں گے کہ اس بنیاد پر آپ دیکھیں گے کہ یہود ہوں، نصارہ ہوں، مسلمان، یہاں تک کہ مشرکین مکہ، سب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اپنی نسبت کرتے تھے، اور یہ کہتے تھے کہ ہم حضرت ابراہیم کے ماننے والے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کے دعووں کا رد کیا، ما کانا ابراہیم و یہودی ولا نصرانی ولیکن کانا حنیفا مسلما۔ تم یہودی نصرانی اپنے آپ کو کہتے ہو اور حضرت ابراہیم سے تعلق جوڑتے ہو، ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، بلکہ وہ حنیف اور مسلم تھے۔
इसको मैं ज़रा सा ये एक आप लोगों के तनवों के लिए एक बात कहूँ कि मैं कभी कभी कहता हूँ कि जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी नसरानी नहीं थे, ऐसे हम ये कह सकते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हनफी थे, ना शाफ़ी थे, ना मालिकी थे, बल्कि वो तौहीद वाले थे और वही की इत्तेबा करने वाले थे। तो बहरहाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और कुरान ने कहा इन औला नास बे इब्राहिम लल्लज़ीन तबऊहु वहादन नबी, और उससे पहले मैं एक जुमला भूल गया, यहूदी भी नहीं थे, नसरानी भी नहीं थे और मुशरिकीन में से भी नहीं थे। मक्का वाले भी कहते थे हम इब्राहिमी मिल्लत पे, तो कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिक नहीं थे। तुम्हारा तरीका उनका तरीका एक नहीं है, अलग अलग है। और फिर यहाँ कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम से ताल्लुक के सबसे ज़्यादा लायक वो लोग हैं जो ईमान वाले हैं, हाँ, और ये नबी उनके ताल्लुक से ज़्यादा करीब हैं। तो पहली सिफत हज़रत इब्राहिम की बताई कि उम्मतन, इन इस आयत में इन इब्राहिम काना उम्मतन, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कुदवा थे, इमाम थे, लोगों के लिए खैर की तालीम देने वाले थे। तो मैंने कहा कि इमाम थे तो इमामत की सिफत उनके अंदर थी, तब ना इमाम अल्लाह कह रहा है, उम्मत थे। हाँ, कानित लिल्लाह, कानित कनाता यकनत कुनूत हम बोलते ना, इसका माना होता है दवामुत्ता, एक लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं इताअत करना, अल्लाह की इताअत करना, रसूल की इताअत करना। तो इताअत एक लफ्ज़ है और आम तौर से कुनूत का तर्जुमा भी लोग इताअत करते हैं, दोनों में फ़र्क क्या है? कुनूत के माना में दवा में इताअत मतलब मुसलसल इताअत करना, बीच में गैप नहीं है। अभी हम लोग कुछ काम नेकी के करते हैं, फिर कुछ काम बुराई के कर लेते हैं, तो जहां हमने नेकी का या अल्लाह और रसूल की तालीमात की पैरवी का सिलसिला तोड़ा या बीच में वक्फा डाला, तो वो दवाम नहीं रहा, इस्तेमरार नहीं रहा, कंटिन्यूटी नहीं रही। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम करके वो अल्लाह के मुसलसल इताअत करने वाले थे, इन्हें कभी भी बीच में ऐसा नहीं हुआ कि चलो अल्लाह की इताअत करते हुए कभी दूसरे की इताअत कर ली, नफ्स की ख्वाहिशात के पीछे चलने लगे, मुसलसल अल्लाह की इताअत में रहने वाले थे। ये दूसरी सिफत बताई। हनीफा, हनीफ कहते हैं कि अलमुकबिलो इलल्लाह वलमुअरिदो अम्मा सिवाहु, अल्लाह की तरफ तवज्जो करने वाला और अल्लाह के अलावा जो भी है उससे एराज करने वाला। इसका हम तर्जुमा करते हैं यक्सु, एक रुख पर तवज्जो करने वाला, अल्लाह की तरफ यक्सु थे। हनीफ यानी किसी और को अल्लाह तबारक व तआला की तरह या अल्लाह तबारक व तआला की खसूसियात में खूबियों में शरीक करने वाले, या अल्लाह तबारक व तआला की तरह जैसे अल्लाह से लौ लगाई जाती है, अल्लाह पर भरोसा किया जाता है, अल्लाह से उम्मीद रखी जाती है, अल्लाह से दुआ मांगी जाती है, जैसे भी अल्लाह तबारक व तआला की खूबियाँ मान रहा है बंदा, जो भी मान रहा है उनमें से किसी भी चीज़ में किसी और को शरीक नहीं कर रहा है, सबसे कट कर हट कर सिर्फ अल्लाह की तरफ तवज्जो, अपनी ज़रूरियात में, एतमाद में, खौफ और रजा में सिर्फ अल्लाह को खास किया, किसी और को नहीं शरीक किया। ये हनीफ के माना में आया। और मजीद फिर कहा वलम यको मिनल मुशरिकीन, ये जामे सिफत कि वो मुशरिकीन में से नहीं थे, यानी अपनी ज़बान से मुशरिकीन की हिमायत नहीं करते थे, उनकी मुआफ़त नहीं करते थे, दिल से वो अकीदा नहीं रखते थे जो मुशरिकीन का अकीदा होता था, अमल से और बदन के आमाल से वो चीज़ें इख्तियार नहीं करते थे जो मुशरिकीन के यहाँ पाया जाता था, यानी किसी भी तरीके से खुद तो मुशरिक थे नहीं, मुशरिकीन से भी दूर थे, मुशरिकीन के मनहज से, तरीके से, अमल से और जो जो चीज़ें उनकी खसूसियत है उनसे अलग थे, हटे हुए थे। ये बराअत थी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। यहाँ मैं एक सवाल करता हूँ अक्सर बच्चों से, आपसे भी कर रहा हूँ कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिक नहीं थे, दरवाज़ा नहीं है, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिक नहीं थे, इससे पहले गालिबन मैंने किया था। अब कुरान में है वाकया के हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फलम्मा जन्न अलैहिल लैल रआ कौकबा, रात जब छाई तो एक सितारे को देखा और कहा हाज़ा रब्बी, ये मेरा रब है, ये मेरा रब है। फिर जब वो डूब गया तो कहा ला उहिब्बुल आफ़िलीन, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। चांद निकला, चांद को कहा, वो डूब गया, कहा अब मेरे रब ने अगर हिदायत नहीं दी तो मैं गुमराह रहूँगा, भटक जाऊँगा। फिर सूरज निकला, कहा हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर, ये मेरा रब है, ये सबसे बड़ा है। कौम वाले सितारों को भी पूछते थे तो उनकी बात को सामने रख के कहा कि ये मेरा रब है, ये मेरा रब है, ये मेरा, फिर उसको भी रद्द कर दिया। जब सूरज डूब गया तो उसके बाद कहा कि मैं, अय कौम के लोगों सुन लो,
تم جن چیزوں کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو میں اس سے بری ہوں۔ سوال یہاں یہ ہے، حضرت ابراہیم نے جب یہ کہا کہ یہ ستارہ میرا رب ہے، چاند میرا رب ہے، سورج میرا رب ہے، تو کیا یہ کہنے کی وجہ سے حضرت ابراہیم مشرک ہو گئے؟ اگر کوئی ایسا کہے گا تو مشرک ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ علامہ ابن کثیر نے بڑا اچھا جملہ کہا یہاں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بطور ناظر نہیں کہی تھی بلکہ بطور مناظر کہی تھی۔ ناظر یعنی غور و فکر کرنے والا، مانتے ہوئے نہیں کہا تھا، بلکہ وہ کہتے ہیں الزام الخصم عربی میں، کہ مخالف جو ہے، جو ہمارا معارض ہے، لڑنے والا، حجت کرنے والا، اس پر حجت پوری کرنے کے لیے کہ ٹھیک ہے تم ایسا کہتے ہو نا، تھوڑی دیر کے لیے میں مانتا ہوں، اب میں مان رہا ہوں، تو یہ میں نے اس کو مانا، اب اس کو پکاروں، عبادت کروں، لیکن یہ تو ڈوب گیا، اس کا مطلب یہ نکل رہا ہے، ڈوب رہا ہے، تو یہ کسی کے حکم کا تابے دار ہے، یہ رب کیسے ہو سکتا ہے؟ رب تو وہ ہوگا جو اس کو نہ صرف بنایا بلکہ اس کو چلا رہا ہے، نکال رہا ہے اور ڈوبو رہا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک، اس کا ایک جواب یہ بھی ہے کہ قرآن نے کئی جگہ پہ کہا ولم یکن من المشرکین، حضرت ابراہیم مشرکین میں سے نہیں تھے، کبھی نہیں تھے، کبھی نہیں تھے، بچپن سے لے کے جوانی تک اور وفات تک کبھی بھی مشرک نہیں تھے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی چوتھی جامع صفت ہے، اور یہ چاروں صفات دیکھیے کہ یہ دراصل ایک آدمی کی توحید جتنی کامل ہوگی اس کے اندر یہ صفات اتنی زیادہ بہتر سے بہتر پائی جائے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو مقام ملا کہ اللہ نے انہیں خلیل بنایا، ابو الانبیاء بنایا، اور جو یہ حکم دیا کہ اپنے آخری پیغمبر اور ان کی امت کو، اور ہم کو آپ کو کہا کہ ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، کہ ہم نے آپ کی طرف یہ وحی کی کہ آپ ملت ابراہیمی کی پیروی کیجئے یکسو ہو کر، تو ان کی پیروی کا بعد والوں کو حکم دیا گیا، تمام انبیاء کو، یہاں تک کہ امت محمدیہ کو بھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ توحید میں سب سے خالص تھے، توحید کے تقاضوں کو کی تکمیل کرنے والے تھے، اس لیے معلوم ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی توحید بالکل خالص، متحقق اور اعلیٰ ترین درجے کی تھی۔ واضح؟ جو درس کا ہمارا جو عنوان ہے، جو توحید کو متحقق کرے گا وہ بغیر حساب کے جنت میں جائے گا، آخری کا دعویٰ آگے حدیث میں آ رہا ہے، لیکن اس میں یہ ثابت ہوا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ اوصاف جو قرآن سے نقل کیا مشیخ محمد بن عبد الوہاب نے، کہ توحید کے بھی مختلف درجات ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بطور نمونہ اور مثال پیش کیا کہ ان کا کردار دوام طاعت، حنیفیت والا اور مشرک میں سے نہ ہونے والا، ہاں، اور امت والا، یہ اس لیے تھا کہ وہ توحید میں اعلیٰ تھے، سب سے کامل درجے کے تھے۔ آگے بڑھ، دوسری آیت ہے والذین ہم بربہم لا یشرکون، اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ اور مومنین کی جو جنت میں جانے والے ہیں، سورہ مومنون میں صفات بیان کی کہ یہ مومنین ایسے ایسے ہوتے ہیں، تو ان میں ان کی ایک جامع اور سب سے اہم صفت یہ بتائی کہ یہ وہ لوگ ہیں والذین ہم بربہم لا یشرکون، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پروردگار کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتے، شرک نہیں کرتے۔ تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جانے والے سابقین کی، جنت کی طرف سبقت کرنے والوں کی جو صفات بیان کی ہیں، ان میں ان کی قابل ستائش اور تعریف کے لائق جو سب سے واضح اور کھلی صفت بتائی وہ یہ کہ وہ اپنے پروردگار کے ساتھ کسی بھی قسم کا شرک نہیں کرتے۔ لا یشرکون یہ عام ہے، یعنی نہ شرک جلی کرتے ہیں، نہ شرک خفی، نہ شرک اکبر کرتے ہیں اور نہ شرک اصغر، اور جس کے عمل عقیدے میں شرک نہ ہو، کسی بھی قسم کا شرک نہ ہو، اس کا مطلب یہ کہ اس کی توحید خالص ہوگی، اس کی توحید بالکل بے داغ ہوگی، اعلیٰ قسم کی ہوگی۔ تو جو شخص، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جانے والے مومنین کی جو صفات بیان کی، اس میں یہ کہ وہ گویا توحید کے اس اعلیٰ درجے کو پہنچے ہوئے ہوں گے۔ اب جو شخص اس میں جتنے زیادہ اونچے درجے کو پہنچے گا وہ جنت میں اتنا زیادہ یقینی طور پر جائے گا، اتنی جلدی جائے گا۔ ابھی جو اگلا سبق ہے، سبق کا اگلا حصہ، کہ بغیر حساب کے جائے گا، مطلب یہ آیتوں میں اس کا واضح ذکر نہیں ہے، لیکن وہ آگے حدیث میں آ رہا ہے، بلکہ ہم ان اوپر کی آیتوں میں بھی اور اس توحید کی جو فضیلت ہم نے اس سے پہلے پڑھی ہے، علامہ ابن تیمیہ کا میں نے قول آپ کو ذکر کیا تھا کہ جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی آمیزش نہیں کی ان کے لیے امن ہے، وہاں انہوں نے کہا تھا کہ ظلم کی آمیزش کا ترجمہ تو ہم یہ کرتے ہیں کہ شرک کی آمیزش نہ کی ہو،
ایمان کے ساتھ شرک نہ کیا ہو تو اس کا ایمان پختہ صاف پاک ہے، وہ محفوظ رہے گا۔ صحابہ کرام نے آگے پوچھا کہ ہم میں سے کون ہے جو ظلم نہیں کرتا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہاں ظلم سے مراد شرک ہے۔ یہ ہم نے پڑھا۔ علامہ تیمیہ نے اس پہ مزید اضافہ کیا، میں نے آپ کو بتایا تھا شاید یاد ہو، کہ بنیادی طور سے اگر شرک اکبر نہیں ہے تو جنت میں جانا طے ہے، لیکن اگر شرک اکبر سے کم درجے کا شرک ہے تو آدمی جنت میں جائے گا شرک اکبر نہ ہونے کی وجہ سے، یہ صحیح ہے، لیکن شرک اصغر یا دوسرے گناہوں کی وجہ سے اس کو عذاب بھی ہو سکتا ہے چاہے عارضی ہو۔ اس سبق کو یہاں الٹا کر کے سوچئے، جیسے ہم آیت میں پڑھ رہے ہیں کہ جو جتنا زیادہ شرک سے پاک ہوگا وہ امن میں رہے گا، مطلب شرک کے اور شرک کے تقاضوں سے جتنا دور رہے گا اتنی صاف ستھری اور مضبوط توحید ہوگی۔ من حق کا توحید، جو توحید کو جتنا مضبوط کرے گا، ثابت کرے گا، اتنا زیادہ اس کا جنت میں جانا آسان ہوگا، اور جب ایک دم پختہ اس کی توحید ہوگی، یعنی کسی بھی قسم کا شرک نہ ہو اور کوئی گناہ نہ ہو، ایسا اب ایک دم سے معصوم ہو جائے ایسا نہیں، مطلب ہلکا پھلکا اگر کوئی ہو رہا ہے اور اس پر قائم نہیں ہے، مطلب گناہ کر بھی رہا ہے تو گناہ پر ڈٹا ہوا نہیں ہے، اصرار نہیں کرتا۔ بشری تقاضے سے انبیاء سے بھی خامی ہوئی، وہ ایک بحث ہے انشاءاللہ پڑھیں گے، جیسے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام سے خطا ہو گئی۔ ہاں تو اگر ایسا ہو بھی گیا کوئی کسی انسان سے خطا گناہ، ہم صحابہ کرام کو دیکھتے ہیں فوراً توبہ کرتے تھے، تو توبہ کر کے فوراً اپنے آپ کو التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس کا گناہ آیا ہی نہیں۔ تو ایسے صاف اگر ہو گیا اور اس طرح کی توحید رہی کہ توحید کی ضد ہی نہیں، توحید کی کے اندر کمی پیدا کرنے والی چیزوں سے بھی آدمی اگر پاک صاف رہا، تو اس کا مطلب یہ کہ پھر اس سے حساب لینے کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کوئی حاجت ہی نہیں رہے گی۔ اس کو جب حساب نہیں ہوگا اعمال کا تو عذاب ہونے کا بھی سوال نہیں ہوگا۔ تو جو جتنی اعلیٰ اور مضبوط توحید والا ہوگا اتنا زیادہ وہ عذاب سے مامون ہوتا جائے گا۔ وہ آیت کو بھی دماغ میں رکھیے کہ اس کے لیے امن ہے، مطلب جتنا ایمان مضبوط ہوگا، ایمان کو جتنا ظلم سے، ہر قسم کے ظلم سے اگر محفوظ رکھے گا تو ہر قسم کے اندیشوں سے محفوظ ہو جائے گا، صرف جہنم ہی سے نہیں بلکہ حساب سے بھی بچ جائے گا۔ واضح؟ اب جو بات انہوں نے عنوان میں قائم کی ہے وہ یہ لمبی حدیث میں ہے۔ کتنا بچ گیا ٹائم؟ ہاں شیخ جنید صاحب کمرے میں گئے ہیں لیکن ہم لوگ جاری رکھتے ہیں، میں تھوڑا سا تیزی سے چلوں گا، آپ لوگ بغور سنیے گا، کچھ باتیں ایسی ہیں جس کو فوکس کرنا اس روایت میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ عن حسین ابن عبد الرحمن، آپ لوگوں کے پاس عربی عبارت نہیں ہے تو میں ڈائریکٹ اردو بولوں، ہاں حسین بن عبد الرحمن یہ تبع تابعی ہیں، تابعی کے شاگرد کو تبع تابعی کہتے ہیں۔ حسین بن عبد الرحمن کہتے ہیں کہ میں سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کے پاس تھا۔ سعید ابن جبیر یہ تابعی ہیں، حتیب ابن عباس سے بہت ساری چیزیں روایت کرتے ہیں، ان کے خاص شاگرد ہیں۔ سعید ابن یہ وہی ہیں جن کو حجاج بن یوسف نے شہید کیا تھا، آخری شہید، بد دعا کی ان کے، انہوں نے بد دعا کی تھی اور بڑا زبردست مشہور واقعہ ہے۔ ہاں ان کی سن 95 میں ان کی شہادت ہوئی۔ تو سعید بن جبیر کے پاس میں تھا، فقال، تو انہوں نے کہا، یعنی سعید بن جبیر نے پوچھا کہ رات میں جو ستارہ ٹوٹا اسے کس نے دیکھا، تم میں سے کس نے دیکھا جو رات میں تارا ٹوٹا تھا؟ تارا ٹوٹتا ہے نا، ہاں ہم لوگ چھوٹے تھے تو ایسا سنتے تھے کہ دیکھے تو کسی کو بتانا نہیں چاہیے، ہاں بس یہ بات مشہور تھی ایسے ہی، لیکن یہاں دیکھ رہے ہیں کہ سلف پوچھ رہے ہیں کہ کسی نے دیکھا تھا کیا۔ البارحہ کا لفظ ہے عربی میں، ہاں یہ تھوڑا سا یہ بتانے کے لیے، ایک جیسے رأیت اللیلہ رأیت البارحہ، رات کو میں نے دیکھا، اور اس کا بھی ترجمہ کرتے ہیں رات کو میں نے دیکھا، تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ دیکھیں عربی میں بڑی باریکیاں ہیں، بڑی دلچسپ۔ تو اس میں انہوں نے وضاحت کی کہ اگر کوئی شخص، جیسے ابھی دن نکلا، ابھی زوال نہیں ہوا ہے نا، ابھی کے وقت میں زوال سے پہلے اگر کوئی کہے گا کہ رات میں میں نے ایسا ایسا کیا، رات میں کھایا، رات میں پیا، تو کہیں گے اکلت اللیلہ، کل رات میں نے یہ کھایا، رأیت اللیلہ۔ اگر ابھی کہہ رہے ہیں تو ظہر کے بعد یا زوال کے بعد جب ہم کہیں گے، زوال آفتاب کے بعد کہیں گے، تو لیلہ کے بجائے بارحہ کہیں گے کہ کل رات میں نے ایسا دیکھا۔ البارحہ سب سے قریب والی رات، جس وقت آدمی کہہ رہا ہے تو اس سے قریب والی رات، اور اس لفظ کا استعمال زوال کے بعد کرتے ہیں۔ بہرحال تو کس نے یہ ستارہ دیکھا؟ تو میں نے کہا، یہ حسین ابن عمران حسین ابن عبد الرحمن راوی ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دیکھا۔ پھر
میں نے فوراً یہ کہا کہ اما انی لم اکن فی صلاتن ولکنی لدغت. ہاں دیکھو سنو, یعنی یہ حضرت سعید حسین بن عبد الرحمن کہہ رہے ہیں کہ میں نے دیکھا, مطلب میں جاگ رہا تھا, لیکن فوراً کیا وضاحت کر رہے ہیں کہ دیکھو سنو میں نماز میں نہیں تھا, میں نماز میں نہیں تھا بلکہ مجھے ڈس لیا گیا تھا, لذا کا کسی کیڑے کا بچھو وغیرہ کا ڈنگ مارنا جس سے اس کا زہر بدن میں آ جائے, تو لدغ کہتے ہیں, ہے نا. وہ حدیث آپ بار بار سنتے ہیں, دہراتے بھی ہیں کہ مسلمان کو ایک سوراخ سے دو مرتبہ نہیں ڈسا تو اس میں لا یلدغ المومن, لدغ سے فعل مجھول مضارع کا. تو مجھے ڈسا گیا تھا, دیکھیں یہ سلف کا, آگے محمد بن عبد الوہاب نے مسئلہ بھی نکالا کہ یہ سلف کا طریقہ تھا ان کے اخلاص پر دلیل. اگر آج ہم کہیں کہ رات میں میں نے ایسا کیا, مطلب اس ٹائم پہ تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ کچھ اللہ کی عبادت کر رہا ہوگا, نماز پڑھ رہے ہوں گے. تو انہوں نے جیسے ہی کہا کہ میں نے ستارہ ٹوٹتے ہوئے دیکھا تو ان کے خیال آئے کہ سننے والے یہ سمجھیں گے کہ میں عبادت میں تھا, نماز وغیرہ پڑھ رہا تھا. تو فوراً وضاحت کی کہ دیکھو میں نماز وغیرہ نہیں پڑھ رہا تھا, جاگنے کی وجہ یہ تھی کہ مجھے کسی کیڑے نے ڈس لیا تھا. وضاحت فرمائی. ہاں قالا فما صنعت, تو پھر سعید بن جبیر نے کہا کہ جب ڈس لیا گیا تھا تو تم نے کیا کیا, کیا علاج کیا رات میں؟ قالا قلت ارتقیت, تو میں نے کہا کہ میں نے رقیہ کر لیا. انہوں نے جو میرے ہاتھ میں کتاب ہے, انہوں نے کہا کہ میں نے کسی سے رقیہ کروایا, انہیں طلب کیا ایسے آدمی کو جو رقیہ کرے, لیکن میں سمجھتا ہوں ارتقیت کا معنی بھی ہوگا کہ میں نے دم کر لیا, انہیں دعا وغیرہ پڑھ کے جھاڑ پھونک کر لیا, جھاڑ پھونک کر لیا, منتر پڑھ لیا. تو حضرت سعید بن جبیر نے پوچھا کہ تم کو اس بات پر کس چیز نے ابھارا, فما حملک علی ذلك, کس چیز نے ابھارا, مطلب یہ کہ دلیل پوچھنا چاہ رہے ہیں, تم نے رقیہ کیا تو کیوں کیا رقیہ, کوئی دلیل وغیرہ ہے, کس چیز نے ابھارا, کیسے تم نے یہ کام کر لیا. علیہ السلام قل تو حدیث حدثناه الشعبی, تو میں نے کہا کہ ایک حدیث جسے ہم سے امام شعبی نے بیان کی. امام شعبی عامر بن شراحیل مشہور تابعی ہیں, ہاں بہت سارے تقریباً 200 صحابہ کرام کے شاگرد ہیں, ان سے ملاقات ہے. تو کہا کہ ایک حدیث جسے ہم سے امام شعبی نے بیان کی, قالا وما حدثکم, تو سعید بن جبیر نے کہا کہ وہ تم سے کیا حدیث انہوں نے بیان کی. میں نے کہا کہ حدثنا عن برائدہ بن حسیب, انہوں نے ہم سے برائدہ بن حسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مشہور صحابی ہیں, 67 ہجری میں ان کی وفات ہوئی, برائدہ بن حسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہم کو حدیث بیان کی. انہوں نے کہا لا رقیت الا من عین او حمت, کہ رقیہ نہیں ہے, پھونک جھاڑ دم نہیں کیا جاتا مگر نظر بد سے یا ڈنگ سے. عین آنکھ کو, یہ نظر بد مراد ہے, کوئی شخص اگر کسی کو اس طرح سے دیکھتا ہے جس میں اس کے حسد اور برے جذبے کا دخل ہوتا ہے تو گویا اس کی نگاہ میں ایک زہریلا اثر ہوتا ہے. علامہ ابن قیم نے بڑی اچھی بحث کی, جیسے اصل میں معتزلہ جہمیہ اور پھر آج ان کے وارثین جو عقلانیین پائے جاتے ہیں, عقل کی بنیاد پر, سائنس کی بنیاد پہ ہی کسی چیز کو ماننا, تو ایسی بہت ساری چیزیں جو مادی نہیں ہیں یا سائنس لیب میں اس کو ثابت نہیں کیا جا سکتا, ریسرچ نہیں کیا جا سکتا, تو وہ لوگ اس کا انکار کر دیتے ہیں, ہے نا. تو اب جیسے من شر حاسد اذا حسد, قرآن میں دعا سکھائی, اگر حسد کرنے والے کے حسد کا شر نہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس سے بچنے کی, اس کے شر سے بچنے کی تعلیم نہیں دیتا. تو علامہ ابن قیم اور دوسرے علماء نے لکھا کہ حسد کرنے والا جس وقت حسد کرتا ہے تو اس کے اندر ایک قسم کی خباثت نفس اور برا جذبہ ہوتا ہے, تو خبیث روحوں کا ایک قسم کا اثر آتا ہے, اور وہ نگاہ جب وہ اس کے ساتھ اس برائی کے جذبے کے ساتھ پڑتی ہے تو جس کو جو محسود ہے, جس سے حسد کیا جا رہا ہے, اس پر اس کا اثر پڑتا ہے, یہ نظر بد ہے. انہوں نے اس کی ایک مادی مثال دی, میں جو آپ سے پوچھ کے کہہ رہا تھا, بخاری مسلم کی ایک روایت ہے کہ وہ کوئی عام سانپ اگر گھر میں نظر آتا ہے تو اس کو 3 مرتبہ یا 3 دن کہو کہ اگر تو کچھ اور ہے تو چلا جا, ہاں, سوائے ذو الطفیتین اور ابتر کے. ذو الطفیتین ایک سانپ ہوتا ہے جس کے بدن پر سفید دھاری ہوتی ہے اور ابری ہوئی, اور یہ ابتر کہتے ہیں ایک وہ سانپ ہوتا ہے جس کی دم کٹی ہوئی ہوتی ہے. تو ان کے بارے میں حدیث میں, اس حدیث میں جو میں محل استشهاد ہے وہ یہ ہے کہ ان کو بغیر بولے مار دو اگر گھر میں نظر آئے, بولنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ
ये दोनों क्या है, युस्कितान है, हमल हमल को गिरा देते हैं और निगाह को, बीनाई को ख़त्म कर देते हैं। यानी अगर इनको कोई आदमी इनकी आंख में आंख डाल के देखेगा तो अंधा हो सकता है, और हामिला औरत देखेगी तो दहशत के मारे कहिए या उसका कोई जहरीला असर होता है, उसकी वजह से उसका हमल गिर सकता है, ज़ाय हो सकता है। अब ये तो ऐसी चीज़ है जिसको आदमी तजुर्बा कर सकता है या प्रैक्टिकल के एतबार से आज के ज़माने में जान सकता है। तो अल्लामा इब्ने कय्यिम ने कहा कि एक जानवर की निगाह में या उसके अंदर इस तरह के असर अगर हो सकता है तो एक इंसान के अंदर भी अगर एक ख़ास कैफियत और हयात इख्तियार करने के बाद उसकी निगाह में इसकी ऐसी तासीर आए जिससे जिसको वो देख रहा है या जो महसूद है, जो उसका शिकार है, उस पर बुरा असर पड़ रहा है, तो ये कोई गैर अकली और गैर साइंसी बात नहीं। खैर, ये हमा कहते हैं वही कोई ऐसी चीज़ जो डंग मारे, बिच्छू वगैरह जिसका जहर बदन में आ जाए, हाँ उसके डंक को कहते हैं, बिच्छू या उस जैसे कुछ कीड़े मकोड़े। तो हदीस नकल की इन्होंने, बुरैदा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कही, और ये हदीस दूसरी हदीस की किताबों में मरफूआन अल्लाह के नबी सल्लम से भी मरवी है, यहाँ अल्लाह के रसूल का नाम नहीं लिया लेकिन हदीस का, तो मतलब ये कि हजरत बुरैदा ये हदीस मरफूआन बयान कर रहे हैं कि अगर किसी को नज़र बद लग जाए या किसी जानवर ने कीड़े मकोड़े ने डंक मारा है तो उससे रुकिया कर सकते हैं, दम किया जा सकता है। यहाँ बाद लोगों ने कहा कि अब इसके अलावा किसी दूसरे बीमार को दम नहीं कर सकते क्या, तो इस हदीस का माना उन लोगों ने बताया कि जो रुकिया किया जाता है उनमें सबसे बेहतर इन दो चीज़ों में ये माना होगा। जब ये हदीस सुनी, आप गौर कीजिए जो मुकालमा हो रहा है हजरत हुसैन बिन अब्दुलरहमान और सईद बिन मुसैब, कहा कि तुमने ये अमल क्यों किया, तो उन्होंने बतौर दलील दी। देखिए मुसलमानों का यही तरीक़ा होता है, हम अहले हदीस यही कहते हैं कि आप जो काम कर रहे हैं, हम जो कर रहे हैं, अगर इख्तिलाफ़ हो रहा है दलील पेश कीजिए, जिसके पास दलील होगी उसकी बात मान ली जाए। तो उन्होंने दलील मांगी, इन्होंने दलील दे दी। तब जब दलील दे दी तो हज़रत सईद बिन जुबैर ताबई क्या कह रहे हैं, काला कद अहसना मन इंतहा इला मा समिया। ये जुमला अच्छी तरह याद कर लीजिए, कद अहसना मन इंतहा इला मा समिया, कि उस शख्स ने बेहतर किया, लफ्जी तर्जुमा कर रहा हूँ, जो वहीं तक पहुँचा जहाँ तक सुना। अपने जुमले में मैं कहूँ सीधा जुमला कि जितना सुना उतना ही अमल किया तो उसने बेहतर काम किया। क्या मतलब इसका, दलील की बुनियाद पे कुरान और हदीस से उसको कोई बात मालूम हुई कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सुन्नत है, इसकी इजाज़त है, तो जितनी इजाज़त है, जितना हदीस में बताया गया है उतना ही अमल किया तो बहुत बेहतर है। वो शख्स गुमराह है, गलत है, जो बगैर इल्म के कोई काम करता है या इल्म के खिलाफ, इल्म के मुताबिक अमल नहीं करता। यहाँ पहला वाला जुमला ज़्यादा काबिल तवज्जो है कि बगैर इल्म के जो करता है। यहाँ मैं जब तलबा को आमतौर से पढ़ाता हूँ क्लासों में तो इस बात पर तवज्जो दिलाता हूँ कि आजकल हमारे यहाँ जो फूंक झाड़ वाली बहस चलती है, हाँ जादू टोने से का इलाज करना है, हाँ जिन आसेब को भगाना है तो उसके लिए जो इलाज की बात चलती है, और बहुत सारा अभी हमारे यहाँ अहले हदीस जमात में ये एक बहस चल रही है, रुकिया सेंटर जो कुछ लोग चला रहे हैं वो चलाना चाहिए कि नहीं चलाना चाहिए, अब उसमें भी कई चीज़ें नई नई सुनने में आ रही है, इज्तिमाही तौर से दम कर रहे हैं, कुछ लोग इसका पेशे के तौर पर जो है दुकानें खोल ले रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें ठीक हैं या नहीं ठीक हैं, इस एक जुमले में जो ताबेई का है सुनिए, और ये बिल्कुल वाज़े और बेहतरीन बात है कि उस शख्स ने सही काम किया, अच्छा काम किया, जो उतना ही करता है जितना सुना। मैं भी कहता हूँ कि कोई सवाल करने आ रहा है आप यही जवाब दीजिए, जितना कुरान हदीस से साबित है, जितना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तरीक़ा दुआएं वगैरह साबित है, उसको पकड़ के रखो, उससे इधर उधर मत जाओ, तो आप सेफ हैं, आपका अकीदा महफूज है, आपका अमल सेफ है। थोड़ी देर के लिए मैं यहाँ ये कहता हूँ उन लोगों से जो कहते हैं कि कुरान की आयत, कुरान पूरा का पूरा शेफा है, बहुत तस्लीम कि फ़लाँ आयत का और फ़लाँ सूरत का हमने तजुर्बा किया, उसका यह नतीजा निकला। आपने आवाम के सामने, जाहिलों के सामने जब अपना एक तजुर्बा बयान किया तो आइंदा वो लोग उसको सुन्नत की तरह इख्तियार कर लेते हैं और अल्लाह के रसूल अल्लाह की सुन्नतों और साबित शुदा दुआओं से गुरेज करके आपके तजुर्बे को पकड़ के रखते हैं। नबी करीम सल्लम के बताए हुए दुआओं और तरीक़ों में एक बात तो यह है कि आपको इत्तेबा का सवाब मिलेगा, दूसरा हमारा ये ईमान और अकीदा होना चाहिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा सबसे बेहतर और आपकी बताई हुई दुआ सबसे जामे और सबसे ज़्यादा मुअस्सिर होगी। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि
ہم کو سیکھنے سکھانے میں برکت عطا فرمائے، اخلاص عطا فرمائے، اور دنیا اور آخرت میں اس کا فائدہ دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔